گوادر کیا بننے جا رہے ہیں؟ یہ پاکستان کی تقدیر ڈیسٹنی کو بدل رہا ہے. گوادر کتنا بن چکا ہے؟ ڈیولپمنٹ تو بہت ہو رہی ہے جی. وہاں پر اسمبلی کی بلڈنگ بنی ہے, فٹ بال کا اسٹیڈیم بنا ہوا ہے, ہاسپٹل بنا ہوا ہے, مسجد بنی ہوئی ہے. گوادر جو شہر ہے وہ 6.5 لاکھ ایکڑ پہ مشتمل ہے. جس طرح سے اسلام آباد پلانٹ سٹی ہے اسی طرح سے یہ بھی بہت خوبصورت ہوگا. یہ ان سے دو ہاتھ آگے ہی ہوگا. زمین میں انویسٹمنٹ کرنا کتنا منافع بخش ہو سکتا ہے؟ فوراً سے پہلے وہاں پر کچھ نہ کچھ ضرور آپ کو پرچیز کرنا چاہیے. باہر کی کمپنیز وہاں پر سرمایہ کاری کر سکتی ہیں ریئل اسٹیٹ کے اندر؟ دبئی سے جو وہاں کے بڑے بڑے ڈیولپر ہیں وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ وہاں پروجیکٹس کریں اور دبئی میں مال بیچیں.